سارے نبیوں کے عہدے بڑے ہیں، لیکن آقا کا منصب بڑا ہے۔ سب جدا ہے، وہ امام صف انبیاء ہے، ان کا رتبہ بڑوں سے بڑا ہے، وہ امام صف انبیاء ہے، ان کا رتبہ بڑوں سے بڑا ہے۔ کوئی لفظوں میں کیسے بتائے ان کے رتبے کی حد ہے تو کیا ہے، ہم نے اپنے بڑوں سے سنا ہے، صرف اللہ ہی ان سے بڑا ہے۔ ہم نے چشتی نگر سے سنا ہے، صرف اللہ ہی ان سے بڑا ہے، اور مستقل ان کی چوکھٹ عطا ہو، میرے معبود یہ التجا ہے۔ مستقل ان کی چوکھٹ عطا ہو، میرے معبود یہ التجا ہے۔ میں باب جبریل میرا پتا ہے، سبحان اللہ، کوئی پوچھے تو یہ کہہ سکوں میں باب جبریل میرا پتا ہے۔ دلہن بنی ہے قدسیوں سے فلک نے جو پوچھا، کیوں زمین آج دلہن بنی ہے، قدسیوں نے کہا کہ زمین پر آج پھر محفل مصطفیٰ ہے۔ قدسیوں نے کہا کہ زمین پر آج پھر محفل مصطفیٰ ہے۔ آخری مرزا اقبال عظیم صاحب کہتے ہیں کہ وقت رخصت لبوں پہ جو اقبال، نام پیارے نبی کا جب آیا، جب آیا میرا ماتھا فرشتوں نے چوما، یہ نہ پوچھا میرا عمل کیا ہے، میرا ماتھا فرشتوں نے چوما، یہ نہ پوچھا میرا